السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا حال ہے جی تمام کبوتر پرور بھائیوں کا اور قابل احترام اساتذہ کا؟ ماشاء اللہ جی کیج نمبر ون میں سے چھ نمبر پیر کا وہ شو کروا رہا ہوں. پروانہ ٹیڈی پیر ہے یہ. ماشاء اللہ یہ بڑا کبوتر ہے اور یہ فیمیل ہے اس کی. یہ فیمیل ہے, یہ میل ہے. یہ بڑا اچھا ٹیسٹڈ پیئر ہے میرا, بچے بڑے اڑاتے ہیں.